أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آمنت بالله صدق الله العظيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مغرق خذ أيدينا سهل لنا أشكالنا امدادكم امداد دادکن ادرنجو غم آزاد کن دردین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کی سارا پیر کامل کاملا رہنما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما درود پاک بابا سے بلند صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کر تیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے تیروں کی برے ساتھ میں سید نے چھوڑی نانما تیروں کی برے ساتھ میں سید نے چھوڑی نانما زیر خنجر آپ کا پڑھنا دو گانا یاد ہے